अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अस्मा है और बाय प्रोफेशन मैं एक एडवोकेट हूँ। और आज मैं आप लोगों के साथ एक लीगल टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। लीगल टॉपिक ये है कि आप लोगों ने अपने लाइफ में, और एक लॉयर्स ने तो सुना ही हुआ है और बहुत सारे लोगों ने ये आम सी बात सुनी होगी। एक वर्ड होता है स्टे लेना, हुक्म इम्तनाही लेना, कोर्ट से स्टे लिया जाए, किसी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट, किसी काम के अगेंस्ट स्टे लिया जाए। और ये बड़ा कॉमन वर्ड है, हर बंदा ये जानता है कि हम अदालत में जाएंगे और किसी को किसी चीज़ से रोकने के लिए हम स्टे ले सकते हैं आसानी। ये बड़ा कॉमन वर्ड है और मतलब बड़ा आम इस्तेमाल होता है और अदालतों में भी बहुत इसको यूज़ किया जाता है। और इस रेमेडी को लोगों के हकूक़ के ख़िलाफ़ भी यूज़ किया जाता है और हकूक़ के लिए भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि पाकिस्तानी लॉ में आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा फ्लॉज मौजूद हैं। प्रोसीजर बहुत अच्छा है, सब चीज़ें हैं, प्रोसीजर थोड़ा लेंथी है लेकिन प्रोसीजर में सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन हमारे यहाँ कुछ प्रैक्टिसेस ऐसी हैं जजेस की और हमारे वकला की, कुछ प्रैक्टिस ऐसी हैं जो प्रैक्टिसेस बन गई हैं, जो उन्हीं प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हुए हम लोग जो हैं वो ब्लैकमेलिंग की तरफ भी जाते हैं और लोगों के हकूक़ को तल्फ़ भी करते हैं। और ये एक स्टे जो लेना है ये बड़ा कॉमन सा है। अक्सर आपने देहातों में या दूसरे तीसरे लोगों को ये वर्ड बड़ा कॉमन होता है कि हमने स्टे ले लेना है। हमने मतलब कोई बंदा कोई बात करे तो वो कहेगा तू जो करना है कर ले, मैं स्टे लेके आ जाना है। तो स्टे लेना जो है ये एक हमारे यहाँ धमकी भी है और अदालतों का भी इसमें मैं समझती हूँ कि बहुत ज़्यादा कसूर है कि अदालतें पहली हेयरिंग पे भी स्टे, टेम्परेरी स्टे जो है वो ग्रांट कर देती हैं। हालांकि कानून के मुताबिक ये जो स्टे मैटर है, ये जो आर्जी हुक्म इम्तनाही जो है ये डील करता है, ये सेक्शन 39 ऑर्डर 39 सीपीसी है, ऑर्डर 39 सीपीसी, उसके तहत इसको डील किया जाता है। उसके तहत इसके तमाम इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं वो देख के फिर उसके बाद ये स्टे ग्रांट किया जाता है। अदालत या जो जज साहब हैं वो स्टे को ग्रांट करते हैं। हमारे यहाँ वकला जो हैं वो चीज़ों को काफ़ी मैनिपुलेट करके अदालतों में पहुँच जाते हैं और दूसरी पार्टी को नोटिस किए बगैर जिसके खिलाफ स्टे लिया जा रहा है, जिसकी जायदाद के खिलाफ स्टे लिया जा रहा है, जिसके खिलाफ स्टे लिया जा रहा है, उसको नोटिस कराए बगैर वो जनाब जाके वहाँ पे स्टे ले लेते हैं कि जनाब ये जो है इसमें इसके तीन बेसिकली होते हैं, तीन जो मेन जो हैं वो तीन इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। पहला ये है कि प्राइमा फेशाई केस हो, यानी कि ऐसा केस हो जिसको बादियो नज़र में वो ये नज़र आ रहा हो कि जो मुद्दई है उसका नुकसान हो रहा है। यहाँ पे ही पहला जो बादियो नज़र में प्राइमा फेशाई तौर पे जो चीज़ नज़र आ रही होती है उसी को नज़रअंदाज किया जाता है। जजेस ये चीज़ देखते ही नहीं कि ये बंदा जो मुद्दई के तौर पर आया है ये क्लीन हैंड के साथ आया है, सच बोला है, झूठ बोला है, वो बॉदर नहीं करते, वो फाइल को समटाइम्स एग्जामिन भी नहीं करते। दूसरा ये है कि आपका क्या कोई ऐसा जो बैलेंस ऑफ कन्वीनियंस है, जो सारा मैटर है कोई आपका ख़राब हो जाएगा अगर आप जो है आपको नहीं मिलेगा तो कोई मसला ख़राब हो जाएगा। और तीसरा जो है वो इररिपेरेबल लॉस और इंजरी है, यानी कि अगर आपको स्टे ना मिला तो आप तो तबाह बर्बाद हो जाएंगे। तो ये तीन मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। इन तीन मेन इंग्रेडिएंट्स को हमारी अदालतें बहुत खूबसूरत तरीके से नज़रअंदाज करती हैं। हमारे यहाँ एक बड़ा कमाल ये है कि जुडिशरी का बहुत ज़्यादा, मैं जुडिशरी के साथ को माज़रत के साथ ये बात कह रही हूँ कि आप यहाँ पे वकला जो है वो अपनी फेस वैल्यू से ये स्टे हासिल कर लेते हैं। मतलब अक्सर लोग जिन्होंने कोर्ट्स को धोखा देना होता है या लोगों को धमकाना होता है या कुछ करना होता है तो वो क्या करते हैं, कोई बड़े नामी ग्रामी वकला को भारी फीस दे के अदालतों में ले जाते हैं। और हमारे जजेस जो होते हैं वो बगैर सोचे समझे कि अगली पार्टी का कितना नुकसान होता है वो उस फेस वैल्यू पे उस पार्टी को जो है स्टे ग्रांट कर देते हैं। हालांकि ये जजेस को फर्स्ट ऑफ ऑल ये प्राइमा फेशाई चीज़ को देखना पड़ता है, प्राइमा फेशाई केस को देखना पड़ता है कि आया इसके अंदर तमाम वो डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं जो दावा किया गया है उसमें, उससे ये साबित होता है कि ये जो शख्स हमारे पास, जो मुद्दई हमारे पास अदालत में आया है
اور اس کو اسٹے چاہیے اس پراپرٹی کے اگینسٹ، تو کیا اس کا کوئی حق اس پراپرٹی سے ارائز ہو رہا ہے یا نہیں، یہ چیز نہیں دیکھی جاتی۔ اور اس کو فوری طور پہ ایک ایڈ انٹرم انجنکشن فوری طور پہ 4 دن کے لیے، 7 دن کے لیے، 15 دن کے لیے، میکسیمم 15 دن کے لیے وہ جاری کر دی جاتی ہے۔ اور میں نے دیکھا ہے کہ یہ ایڈ انٹرم انجنکشن جو ہے سالوں پہ چلتی ہے، اور حالانکہ یہ سب سے بڑا جوک ہے، کیونکہ ایڈ انٹرم انجنکشن کو جیسے ہی وہ دوسری پارٹی آتی ہے، دونوں کو سننے کے بعد اس کا پراپر ایک آرڈر ہونا چاہیے اور ساری چیزیں ہونی چاہیے کہ یہ اسٹے چلے گا یا نہیں چلے گا، لیکن یہاں ایڈ انٹرم انجنکشن جو ہے وہ سالوں پہ محیط ہوتی ہے۔ تو یہ بہت بڑا ایک کورٹس کا فلا ہے، کورٹس کی غلطی ہے کہ وہ پہلے دن پرائما فیشائی کیس کی ویریفیکیشن نہیں کرتے اور یہ چیزیں نہیں دیکھتے، اور یہ نہیں دیکھتے کہ irreparable لاس اینڈ انجری، سب سے خطرناک لاس اور انجری کس کی ہو رہی ہے، اس شخص کی یا نہیں۔ اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اچھا خاصا ایک شخص بیٹھا ہوتا ہے، اس کا وہ گھر ہوتا ہے، اس کی پراپرٹی ہوتی ہے، اس کے مطلب کئی دشمن ہوتے ہیں، وہ ایک جھوٹا سچا ایگریمنٹ بناتے ہیں، اور ایگریمنٹ بنا کے کہتے ہیں جناب ہم نے اس کے ساتھ نہ ایگریمنٹ ٹو سیل کیا تھا یا یہ کیا تھا، اسے یہ پیسے دیے تھے تو ہمارے تو نقصان ہو گیا، یہ ہو گیا، اور کورٹ اس کو مزید ویریفائی کیے بغیر، بہت کم ججز جو ہیں جو قابل ججز ہیں جو اس چیزوں کو ویریفائی کرتے ہیں اور وہ اسٹے ایڈ انٹرم انجنکشن بھی گرانٹ نہیں کرتے، وہ گریٹ ججز ہیں جو یہ کرتے ہیں۔ باقی جو ہے وہ ہر دوسرا تیسرا بندہ جو ہے وہ کلو کے حساب سے یہاں پہ نا اسٹے لیتا ہے، اور بغیر سوچے سمجھے ججز بھی دیتے ہیں، اور وکلا بھی جا کے کورٹس کو مینوپولیٹ کرتے ہیں، کورٹس کو مس گائیڈ کرتے ہیں، مس لیڈ کرتے ہیں، اور کورٹ جو ہے وہ فوراً کسی کے اچھے خاصے حقوق پہ پابندی لگا دیتی ہے، حالانکہ دوسرے بندے کا جو مدعی آیا ہوتا ہے، جو جھوٹ بول رہا ہوتا ہے، اس کا اس پراپرٹی سے دور دور تک لینا دینا نہیں ہوتا۔ حالانکہ اگر آپ کا کوئی اس پہ حصہ بنتا ہے یا کوئی چیز بنتی ہے تو چلے وہ تو ایک الگ میٹر ہے، کورٹ نے اس کو ویریفائی کیا، ڈاکومنٹس کو ویریفائی کیا۔ ابھی کل میں کیس دیکھ رہی تھی، اس کے اندر ایک عجیب و غریب سا ایگریمنٹ لگا ہوا ہے، اور اس کے اندر انہوں نے ایگریمنٹ لگا کے اس پہ انہوں نے ساری چیزیں مانگی ہوئی ہیں، اور ایسے کیسز میں جہاں پہ کوئی ڈاکومنٹ نہیں، کوئی اس کے حقوق کا پتہ نہیں چل رہا، جو بندہ آ رہا ہے تو اس کو اسٹے کیسے مل سکتا ہے، لیکن ہماری کورٹس ان لوگوں کو اسٹے گرانٹ کر دیتی ہیں، اور پھر وہ جو 7 دن کے لیے، 4 دن کے لیے، 15 دن کے لیے اسٹے ہوا ہوتا ہے وہ پھر لنگر آن ہوتا ہوتا سالوں تک چلا جاتا ہے، اور سب سے کمال کی بات ہے وہ اسٹے اٹھا کے جا کے ادھر پٹوار خانے میں ریونیو ریکارڈ کے اندر لگوا بھی دیا جاتا ہے، اور مزید جو ہے وہ پرابلمز کریٹ کر دی جاتی ہیں جو اصل مالک ہوتا ہے، جو اصل حقدار ہوتا ہے، اور وہ بیچارہ سالوں گزر جاتے ہیں، اس کی اپنی وراثتی پراپرٹی ہے یا اس نے خریدی ہوئی ہے یا کچھ ہے، تو وہ معصوم اور بے گناہ انسان جو ہے وہ اس اسٹے کو بھگتتا ہے۔ تو لہٰذا ہمارے ملک میں یہ جو اسٹے ہے، اس کو میرا خیال ہے کہ یہ جو اس معاملے کو بڑا غور سے دیکھ کے پھر آرڈر کرنا چاہیے۔ یہ جوڈیشری سے ججز سے میری التجا ہے کہ کائنڈلی آپ اس کو، یہ بڑا اہم سیکشن ہے، اہم آرڈر ہے، اہم قانون ہے، اس کو کائنڈلی اس کو دیکھ کے ویریفائی کر کے پوری فائل کو ویریفائی کیا کریں، ویریفائی کرنے کے بعد کیا کریں، کیونکہ اس سے آپ انصاف کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کی بددعائیں لے کے کیوں دنیا سے جائیں گے، کیوں کسی کے آپ حقوق پہ ایک ایسا تالا لگا دیتے ہیں جس سے سالوں نسلیں بھگتتی ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو اسٹے ہے اس کو بڑے غور و خوض کے بعد کرنا چاہیے، وکلا کو بھی دیکھنا چاہیے، لیکن وکلا فیس لینے کے لیے باز نہیں آتے اپنی حرکتوں سے، اور ججز جو ہے وہ اندھوں کی طرح فیس ویلیو پہ یہ جو اسٹیز ہیں وہ بانٹتے پھرتے ہیں۔ لیکن اسٹے بیسکلی ہے کیا؟ اسٹے بیسکلی یہ ہے کہ کسی کو کسی کام سے روکنا، اگر آپ کا کوئی لیگل حق بنتا ہے اور کوئی اس میں دخل اندازی کر رہا ہے تو کسی چیز کو سٹاپ کرنا، کہ جب تک اس کی حقیقت کھل نہیں جاتی، فیصلہ نہیں ہو جاتا، تو ایک انٹرم ایک جو ہے عارضی طور پہ ایک اسٹے دے دیا جاتا ہے جب تک کہ اس کا فیصلہ عدالت نہیں کرتی۔ تو لوگ اصل میں اصل فیصلہ کروانے نہیں جاتے، اصل جھگڑے کا جو یہ میٹر ہوتے ہیں، اصل جھگڑے کا فیصلہ نہیں کروانے جاتے، بیسیکلی انہوں نے ایک پنگا لینا ہوتا ہے، ایک اڑنگا ڈالنا ہوتا ہے تاکہ یہ معاملہ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ جائے اور کبھی بھی اس پراپرٹی کو کوئی سیل نہ کر سکے، کوئی آگے کچھ نہ کر سکے، سمپل لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے، حالانکہ اس کے دیگر فوائد جو ہیں اس کی طرف کم ہی دھیان دیا جاتا ہے۔ لہٰذا یہ جو اسٹے ہے
یہ ہمارے لیے جو ہے بہت بڑی ایک